قابل احترام سهيل احمد عمران لاشاري صاحب زاهر شاہ صاحب حسین حکم اساں خون دار ملنگ حصے نہیں ہک جا یار قیام کی تھائیں بدنام جو ہے بدنامی تو اسے رائے سکتے سرام کی تھائیں اندھے پیار چپاگل تے ہیں نئی آداد چین آرام کی تھائیں سر پتا محسن کیا پوچھ دو کئی شام کی تھائیں کئی شام کی تھائیں چاہ کے کاسے دیکھ گدے سے چارے پاسے دیکھ گدے سے کوئی گل فام کہیں دا کہیں سن دے ہاسے دیکھ گدے سے کائنات دے وچ میں کوئے تانڈس عمران لاشاری صاحب جائیں کی تھی ڈھول خطا نہیں ان موسم دے رنگ رنگ دے ستا بھل دی سرد ہوا نہیں وقت صدا ہم راز رکھے میرے پیار کوئی ازمانی ودا حق لانے سے قبروں تے ملنا مخ پیار سنا تی دن میں شوکن وکری خماری اسمی تمہا لگی زندگی گزاریے تی دن میں شوکن وکری خماری تی دن میں شوکن وکری خماری اسمی تمہا لگی زندگی گزاریے تی دن میں شوکن وکری خماری وسیبی قسام داری بھولے والے قابل احترام بھی حاجی مولوی حسین دستی صاحب ابو بکر خان سچی سچی دس میں کجڑے پاسے بیندا پے چاہتا چاہتا بتائیں کن دے تیاری ہے چاہتا چاہتا بتائیں کن دے تیاری ہے اساں بھی تاں حال کی زندگی گزاری ہے تے دل میں شوکن وقت دی کماری تیری یاد تے جانی معاف کری
تیکو بھول کے رزق دی گول جہاں میرا یوسف ثانی مطبوب تم کہیں بھی بیچ کھڑا تیری یاد نشانی مابر پیر تیرے بچے بچے پیرے کونٹی کا ذرا وقت بھی تمہارے ہیں